بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے موبائل وین رجسٹریشن سروس کا آغاز کر دیا گیا ہے. موبائل وین کے ذریعے آپ نے اپنی رجسٹریشن کیسے کروانی ہے مکمل طریقہ کار اس ویڈیو کے اندر آپ کو بتاؤں گا. اس کے علاوہ یہ موبائل وین اس وقت کن کن علاقوں میں کام کر رہی ہے یہ بھی آپ کو بتاؤں گا. ویڈیو کو سکپ مت کیجیے گا, ویڈیو کو اپنے جاننے والوں سے شیئر بھی ضرور کیجیے گا تاکہ آپ کی تھوڑی سی کوشش سے کسی بھائی کا بھلا ہو جائے گا, اللہ پاک راضی ہوں گے. تو چلیں جی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام غریب اور مستحق خاندانوں کو مالی امداد فراہم کرتا ہے. جو این ایس ای آر سروے کے ذریعے اپنی رجسٹریشن مکمل کرتے ہیں, اور صرف وہی لوگ جو رجسٹریشن مکمل کرتے ہیں مالی امداد حاصل کرنے کے اہل ہیں, جنہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نے اہل قرار دیا ہے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے جاری کردہ اپ ڈیٹس کے مطابق اس وقت 93 لاکھ سے زائد مستحق خاندان کفالت پروگرام سے مالی امداد حاصل کر رہے ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے این ایس ای آر کے ذریعے رجسٹریشن کا عمل مکمل کیا ہے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرف سے جاری کردہ تازہ ترین معلومات کے مطابق سندھ اور بلوچستان میں بہت سے ایسے علاقے ہیں جہاں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحصیل دفاتر تک رسائی ممکن نہیں ہے, اور ان علاقوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے موبائل وین سروس شروع کی گئی ہے تاکہ ایسے علاقوں کے لوگ اس موبائل وین سروس کے ذریعے اپنا 8171 یعنی 8171 سروے مکمل کر کے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا حصہ بن سکیں اور مالی امداد حاصل کر سکیں. موبائل وین سروس کے ذریعے سروے تک رسائی کی سہولت فراہم کرنا. چند روز قبل بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ڈائریکٹر جنرل نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی رجسٹریشن کے حوالے سے عوام کو درپیش مسائل پر روشنی ڈالی. انہوں نے کہا کہ اس وقت ملک بھر میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے 600 سے زائد تحصیل دفاتر ہیں, لیکن اس کے باوجود سندھ اور بلوچستان کے بعض علاقوں کے لوگوں کی ان دفاتر تک رسائی نہیں ہے, جس کی وجہ سے وہ اپنی رجسٹریشن مکمل نہیں کر پا رہے ہیں. انہوں نے ایسے لوگوں کو درپیش مسائل کا حل بتاتے ہوئے کہا کہ ایسے لوگوں کی رجسٹریشن سے متعلق مسائل کے حل کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے موبائل وین سروس شروع کی گئی ہے. انہوں نے کہا کہ اب یہ موبائل وین سندھ اور بلوچستان کے دور دراز علاقوں کا دورہ کریں گی اور ایسے افراد کی رجسٹریشن کا عمل مکمل کریں گی جن کی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفاتر تک رسائی نہیں ہے. دوستو یہاں ایک گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیں. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ڈائریکٹر صاحب نے کہا کہ فی الحال یہ موبائل وین سروس سندھ اور بلوچستان کے لیے شروع کی گئی ہے, تاہم آئندہ چند روز میں یہ موبائل وین سروس خیبر پختونخوا اور پنجاب میں بھی شروع کر دی جائے گی تاکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے دور دراز علاقے بھی اس سہولت سے مستفید ہو سکیں. موبائل وین سروس کے ذریعے رجسٹریشن مکمل کرنے کا طریقہ کار. اگر آپ کا تعلق غریب اور مستحق خاندان سے ہے اور آپ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں لیکن آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت رجسٹریشن مکمل کرنے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحصیل دفاتر تک رسائی نہیں ہے, اگر آپ کے علاقے میں دفتر تک رسائی ممکن نہیں ہے, تو جیسے ہی یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام موبائل وین آپ کے علاقے میں پہنچے, آپ نے اپنا شناختی کارڈ اور اپنے بچوں کا بے فارم لے کر ان کے ساتھ اپنی رجسٹریشن کا عمل مکمل کرنا ہے. رجسٹریشن کا عمل بالکل ویسا ہی ہوگا جیسا کہ دفتر میں مکمل ہوتا ہے, اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس موبائل وین سروس کے ذریعے رجسٹریشن مکمل کرنے کی کوئی فیس نہیں ہے.
ऑनलाइन NSER सर्वे रजिस्ट्रेशन। वीडियो का ये हिस्सा बड़ा अहम है। मैं अपने मुअज्जज़ सब्सक्राइबर को बताता चलूं कि अक्सर देखा गया है कि धोखेबाज बहुत से मासूम लोगों को ऑनलाइन सर्वे मुकम्मल करने का कहकर गुमराह कर रहे हैं, क्योंकि मैं आपको बताता चलूं कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ने ऑनलाइन सर्वे मुकम्मल करने की कोई सहूलत फराहम नहीं की है। सर्वे का अमल सिर्फ बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहसील दफातर या बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम मोबाइल वैन सर्विस के जरिए मुकम्मल किया जा सकता है। लिहाजा हमारी दरख्वास्त है कि अगर आप अपना सर्वे मुकम्मल करना चाहते हैं तो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तरफ से दिए गए तरीकाकार के मुताबिक सही तरीकाकार का इंतखाब करें। अगर आप गलत तरीकाकार का इंतखाब करते हैं तो आप धोखेबाजों का शिकार हो सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर किसी बात की समझ ना आए तो कमेंट सेक्शन में आप हमसे पूछ सकते हैं, यकीनन हम आपके हर कमेंट का जवाब देते हैं। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम।